آج کا سوال سورہ المومنون آیت نمبر 51 سے 77 کے مطابق بتائیں کہ کیا نیکیوں میں ایک دوسروں سے آگے بڑھنے کی کوشش کرنا چاہیے؟ آپشنز ہیں اے نہیں، دوسروں سے آگے بڑھنے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے، بی ہاں، سب سے آگے رہنے کی کوشش کرنا چاہیے اللہ کی رضا کے لیے، سی نہیں، آگے یا پیچھے کہیں بھی رہو لیکن نیکی کرو، ڈی ہاں، سب سے آگے تاکہ لوگوں کو پتا چلے۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ ہمارا کل کا سوال تھا سورہ المومنون آیت نمبر 33 سے 50 کے مطابق بتائیں کہ نوح علیہ السلام کے بعد کی ایک قوم اور فرعون، ان دونوں کے رب سے انکار کرنے کی ایک ہی وجہ کیا تھی؟ اس کا صحیح جواب ہے سی، دونوں نے کہا ایک ہماری طرح انسان کیسے پیغمبر ہو سکتا ہے۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔